انسان آزاد ہے، انسان کو اللہ نے آزاد خلق کیا، انسان کو کوئی غلام نہیں بنا سکتا، لیکن شیطان انہیں غلام بنانا چاہتا ہے۔ تو طریقہ کیا ہے؟ اگر انسان کو غلام بنانا ہے تو پہلے اسے حیوان بنا دو، جب حیوان بن گیا پھر وہ غلام بن جائے گا۔ اب کیسے شیطان حیوان بناتا ہے؟ مثلا دیکھیے، آج کل یہ گندی فلموں کا بازار ہے، یہ بلیو پرنٹ دنیا میں سب سے زیادہ کاروبار یہ ہے، بلینز ڈالرز، کروڑ ہاں، گندی فلمیں، ننگی فلمیں۔ اب جب یہ دیکھتا ہے تو انسان انسان نہیں رہتا، حیوان بن جاتا ہے۔ جب یہ حیوان بن جاتا ہے تو شیطان اس کو اپنا غلام بنا دیتا ہے، کہ حیوان ہے، کسی کی عزت پہ حملہ بھی کر سکتا ہے، کوئی خطر غلط کام بھی کر سکتا ہے، کہ حیوان بن گیا، انسان سے حیوان۔ جب حیوان بن جاتا ہے تو شیطان اسے استعمال کرتا ہے۔ اصل چیز عقل ہے، عقل نور ہے، اور آج دنیا میں سب سے زیادہ کاروبار یہ گندی فلموں کا ہے۔ عقل انسان کی مغلوب ہو جاتی ہے، تو دعائے سبا میں مولا علی ٹریننگ دیتے ہیں کہ کبھی عقل کو مغلوب نہ کر شہوت کے، پھر تو حیوان بن جائے گا۔ عقل تیری حاکم رہے، جہاں عقل مغلوب ہو گئی، شکست کھا گئی، وہ انسان نہیں رہا، حیوان ہو گیا، خنزیر ہو گیا، اس سے بدتر ہو گیا۔ اب عقل مغلوب ہوتی ہے، یہ کاروبار ان کا خوب چل رہا ہے، کیا چیز دیکھنے جاتے ہیں لوگ؟ یعنی مرکز نجاست کو شیطان نے ایسے سجا کے دکھایا ہے کہ لوگ پاگل بنیں گے۔ یعنی شیطان نے کس طرح بے وقوف بنا رکھا ہے دنیا کو، سب سے زیادہ پیسہ یہ لوگ کما رہے ہیں، کہ جو مرکز نجاست ہے، جہاں سے گندگی نکلتی ہے، نجاست ہے، خون ہے، جراثیم، بیکٹیریاز کی جگہ ہے، اس کو اس طرح سے سجا کر دیتا کہ دنیا پاگل بنے۔